बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूं। खबर यह है कि अब से ठीक 12 घंटे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया को यह पैगाम दिया कि हमने ईरान में अपने अहदाफ को तकरीबन हासिल कर लिया है, लिहाजा ये जंग जो हमने ईरान के साथ 11 रोज पहले शुरू की थी अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही है। डोनाल्ड ट्रंप से जब सवाल किया गया कि आप कोई तारीख दें, तो वो तारीख नहीं देते, बल्कि उन्होंने मिक्स सिग्नल्स दिए कि ये जंग अभी जारी है। फिर जब मजीद सवालात किए गए तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम जंग ख़त्म करने जा रहे हैं, हमारे अहदाफ पूरे हो गए। डोनाल्ड ट्रंप कभी भी इन 11 दिनों के अंदर कभी भी क्लियर नहीं थे, इससे पहले भी क्लियर नहीं थे। और कहीं ना कहीं जब उनसे कांग्रेस में या फिर उनके सेनेटर्स जो इंटरनल मीटिंग्स को अटेंड करके बाहर आते हैं, वो ये बताते हुए आपको नजर आएंगे कि डोनाल्ड ट्रंप के पास हमारे या दुनिया के किसी सवाल का जवाब नहीं था। आपने जंग का आगाज कर दिया, एक बहुत बड़ी तबाही हुई और इसका जो एक नतीजा ये निकला कि दुनिया में तेल का बहरान जो है वो सर उठा रहा है। आपकी इकोनॉमी बैठ गई, यूरोप की इकोनॉमी, यूरोप की जो तवानाई की ज़रूरियात हैं वो बहुत बुरी तरह मुतासिर हुई। वो यूरोप जो रूस के साथ जंग कर रहा है, अब रूस उनकी मदद के लिए उनको ऑफ़र करवा रहा है। तो आपने पूरी दुनिया का निज़ाम धर्म भरम कर दिया। मिडल ईस्ट के अंदर जितनी भी आपकी ट्रिलियन डॉलर्स की जो इन्वेस्टमेंट थी, और ये 1 साल या 2 साल नहीं बल्कि कई दहाइयों की इन्वेस्टमेंट है, उसे भी आपने तबाह बर्बाद कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर हर तरफ से प्रेशर बढ़ने लगा, तो उन्होंने फिर इस किस्म के मिक्स सिग्नल्स देना शुरू कर दिए। और व्हाइट हाउस के तर्जमानों, इनके वुज़रा, थिंक टैंक्स, पेंटागन की ब्रीफिंग से ये लगता है, और डोनाल्ड ट्रंप की जो उन्होंने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कि डोनाल्ड ट्रंप एक सेफ एग्जिट चाहते थे। लेकिन दोस्तों, ठीक 12 घंटे के बाद नक्शा बदल जाता है। धमकियों का सिलसिला दोबारा से शुरू हो गया और ये जंग उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक हम अपने अहदाफ को हासिल नहीं कर लेते। आपका हदफ था क्या? आपने रजीम चेंज करना चाहते थे, वो तो नहीं हुई। आप ईरान के ऊपर अब कब्जा करना बाकी रह गया है, क्या वो आप कर सकेंगे? ये भी इतना आसान नहीं होगा। न्यूक्लियर जो टेक्नोलॉजी ईरान हासिल करना चाहता है, आपने वहां पे बमबारी करके भी देख लिया, वो दोबारा से उसे खड़ी कर लेंगे। तो आपके अहदाफ क्या थे? डोनाल्ड ट्रंप ठीक 12 घंटे के बाद उसी स्टेट ऑफ माइंड में चले गए जहां वो आज से ठीक 11 दिन पहले मौजूद थे। और दोस्तों, जो मॉस्को की जो न्यूज़ एजेंसीज है, अगर आप उनको पढ़ें, चाइना और इसके साथ साथ मिडिल ईस्ट के अंदर जो डेवलपमेंट्स हुई, और अमेरिका के जो इंडिपेंडेंट थिंक टैंक्स हैं जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज को एग्जामिन करते हैं, अगर आप पिछले 12 घंटे की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो उनकी रिपोर्ट से उठाकर देखें, तो आपको पता चलेगा कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक प्लानिंग के तहत ये मिक्स सिग्नल्स दिए। तारीख नहीं दी, कहा कि हम जारी रखेंगे, कहा कि अब हम बहुत करीब हैं, कहा कि हमने अपने अहदाफ को हासिल कर लिया। कोई डेट और कोई आपको हतमी नतीजा जो है उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में से नहीं मिलेगा। अब इसकी वजह क्या थी? वजह ये थी कि ये प्रेशर रिलीज करना चाहते थे। ये एक मिक्स सिग्नल्स देकर दुनिया में जो इकोनॉमी मिडिल ईस्ट की जंग के बाद हिल गई है, और इसका असर इस जंग का पूरी दुनिया की इकोनॉमी के ऊपर पड़ रहा है। तवानाई की जो कीमतें वो ऊपर जा रही हैं। यूरोप के अंदर जो तवानाई का मामला है वो एक तरह से बुरहान की शक्ल इख्तियार कर रहा है, और अब यूरोप, मिडल ईस्ट और दुनिया के दीगर जो क्वार्टर्स हैं वो डोनाल्ड ट्रंप को इस सारे बुरहान का जिम्मेदार ठहरा रहे थे। तो डोनाल्ड ट्रंप ने सोचा कि क्यों ना ऐसा काम किया जाए कि जिससे मार्केट को एक रिलीफ मिले। और फिर जो सबसे बड़ी दलील है वो क्रूड ऑयल की प्राइसेस का ऊपर नीचे होना। देखिए, जंग का इन्होंने एक तरह से जो सिग्नल दिया, उसके बाद इसका असर पड़ा है खाम तेल की कीमतों के ऊपर। खाम तेल की कीमत में $30 फी बैरल की कमी हुई। जंग के आगाज के बाद से तेल की कीमतों में काफी उतार चढ़ाव देखने में आया, और पीर के रोज तेल की फी बैरल कीमत तकरीबन $120 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। ये वो पॉइंट है जहां पे ये जंग अपने अरूज पर थी, हमले हो रहे थे, धमकी दी जा रही थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई थी। $120 के ऊपर ये तेल आपको नजर आएगा, फिर एकदम से 90 पे आ जाता है। कीमतों में इजाफे की वजह यह खदशा था कि इस तनाज़े के बायस आबनाए हम्स के जरिए मशरिक़ वुस्ता से तेल की सप्लाई में खलल पड़ सकता है। डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी कि अगर आबनाए हम्स के जरिए तेल का भाव रोका गया तो ईरान को 20 गुना शिद्दत से निशाना बनाया जाएगा। तो व्यूअर्स, ये दलील है कि डोनाल्ड ट्रंप की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ने तेल की कीमतों में कमी वाक़या कर दी। अब ये इस चीज़ को लेकर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से बात करेंगे कि देखो, जब हम जंग बंद करने की बात करते हैं और हमने अमन की बात की और हमने कहा कि हमारे अहदाफ पूरे हो गए, तो दूसरी तरफ से हमें धमकियां दी जा रही हैं। और जिस तरह इन्होंने मिडिल ईस्ट को ईरान के खिलाफ करने की कोशिश की, प्रॉक्सी वॉर्स के जरिए बेसेस और यहाँ पर हमले हुए,
اور تمام مسلم دنیا کو ایران کے خلاف یہ اکسا رہے ہیں، اسی طرح اب پوری دنیا کو بھی ایران کے خلاف کریں گے۔ کس طرح کہ دیکھو ہم نے تو جنگ ختم کرنے کی کوشش کی لیکن ایران باز نہیں آ رہا، اور وہ ایگزامپل کوٹ کریں گے ایران کی، کیونکہ پاسداران انقلاب نے پچھلے 12 گھنٹوں میں ڈونلڈ ٹرمپ کو نہ صرف دھمکی دی بلکہ کر کے بھی دکھایا۔ جو سب سے امپورٹنٹ اس میں ڈیولپمنٹ تھی وہ یہ تھی کہ پاسداران انقلاب کی ایک سٹیٹمنٹ آتی ہے جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہم جو بیلسٹک میزائل تمہارے اوپر داغیں گے، ہر بیلسٹک میزائل کے اوپر تقریباً 1 ٹن کے قریب وار ہیڈ موجود ہوگا، اب تم نے خود فیصلہ کرنا ہے، اس چیز کو بطور ہتھیار استعمال کریں گے کہ یہ باز نہیں آ رہے، بھئی ہم تو باز آ گئے۔ اور پھر دوستو جو سب سے جو خطرناک ایک دھمکی دی گئی ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے وہ تھی علی لاریجانی کی۔ وہ یہ کہتے ہیں جو ایران سیکیورٹی چیف ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ علی لاریجانی وارنڈ دی یو ایس پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ ٹو بی کیئرفل ناٹ ٹو بی ایلیمنیٹڈ ان دا پوسٹ آن ہز آفیشیل ٹیلی گرام چینل۔ تو انہوں نے تو کہانی ختم کر دی اور انہوں نے ڈائریکٹ جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو دھمکی دی۔ اب آ جاتے ہیں کہ یہ 2 دھمکیاں اور اس آبنائے حمز کے معاملے کو دنیا کی اکانومی کے ساتھ جوڑ کر یہ کیسے استعمال کریں گے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ دنیا کے لیڈران کو یہ کہیں گے کہ بھئی ہم تو آبنائے حمز کو کھلوانا چاہتے ہیں، لیکن ایران بار بار کہہ رہا ہے کہ خبردار ایک بوند کو بھی ہم آبنائے حمز سے گزرنے نہیں دیں گے۔ تو تمہارا پبلک انیمی نمبر میں نہیں ہوں، پبلک انیمی نمبر 1 تمہارا ایران ہے، تو جا کر ایران کو پکڑو، اور یہ پریشر ایران کے اوپر اب بڑھایا جائے گا۔ تو دوستو اس سینیریو میں جو پچھلے 12 گھنٹے میں جو انہوں نے یو ٹرن لیا، آپ نے یاد رکھنا ہے، میں اس کو دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے کہ ایران کے خلاف جنگ کا خاتمہ، مکس سگنلز دینے کی جو پلاننگ تھی ڈونلڈ ٹرمپ کی، وہ ایران کو ٹریپ کرنا تھا، دنیا کو باور کروانا تھا کہ جنگ ہم ختم کرنے جا رہے ہیں، آبنائے حمز کے اوپر انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے اور آبنائے حمز کو یہ کھول نہیں رہے، اور دنیا میں جو اس وقت بحران آ رہا ہے وہ ان کی وجہ سے ہے، کیونکہ آبنائے حمز اگر نہیں کھلی تو یہ اکانومی جو کرائسس ہے یہ آپ کو بڑھتا ہوا نظر آئے گا، معیشتیں ڈوب جائیں گی، اسٹاک ایکسچینج مکمل کام کرنا بند کر دے گی، لوگوں کا دیوالیہ نکل جائے گا، اور جتنا بھی آپ کی اپنی انڈسٹری ہے یہ ساری کولیپس کر جائے گی، اور دنیا ایک بہت بڑے بحران کی طرف بڑھ رہی ہے۔ تو یاد رکھیے گا اب آبنائے حمز کو یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، یہ استعمال کریں گے۔ اب 2 سٹیٹمنٹس آج آپ کو 12 گھنٹے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی کابینہ کے لوگوں کی طرف سے سننے کو ملیں گی۔ پہلی جو سٹیٹمنٹ انہوں نے جاری کی وہ کیا تھی؟ ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ threatened to escalate the attack on Iran if it disrupted the global oil supplies, saying they will get hit at a much harder level۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم نے دنیا کے تیل کی ترسیل کو بند کیا تو پھر ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ اب دنیا کی تیل کی ترسیل کو آبنائے حمز سے روک دیا جائے تو پیغام کیا جائے گا کہ بھئی ایران نے پوری دنیا کو اپنے اس نفرت کا نشانہ بنایا اور ہم اس نفرت کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، اور اصل میں تمہارا کوئی سجن ہے، متر ہے تو وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے، اور ایک دم سے انہیں دنیا کے امن کا، دنیا کی اکانومی کا خیال جو ہے وہ جاگ گیا۔ یہ وہ کریں گے۔ پھر دوسرا پیغام سن لیں، یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے۔ اور پھر یو ایس ڈیفنس سیکرٹری پیٹ ہیگسیت یہ کہتے ہیں، اور انہوں نے بھی اسی قسم کا بیان جاری کیا کہ اگر آپ نے آبنائے حمز میں تیل کی ترسیل کو روکا اور دنیا میں جہاں جہاں بھی یہ تیل جاتا ہے اس کو روکنے کی کوشش کی گئی تو تمہیں ہم پہلے سے زیادہ تگڑا جواب دیں گے۔ تو آبنائے حمز کو بطور یہ سیاست استعمال کر رہے ہیں اور دنیا کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ جناب آبنائے حمز کو بند کرنے میں ہمارا ہاتھ نہیں ہے، ہم نے اپنے مقاصد کو ایران کے اندر حاصل کر لیا، رجیم چینج کرنی تھی، وہاں پہ ان کی جو قیادت ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے، ہم نے ان کے نیوکلیر پروگرام کو رول بیک کروانا تھا، ہم نے اس کو ہٹ کر دیا، اور جہاں تک بیلسٹک میزائل کا تعلق ہے تو ہم اسے 80% ویسے ختم کر چکے ہیں، اور عوام جو ہے وہ اپنی حکومت کے خلاف جب ان کو خیال آئے گا اٹھ کھڑی ہوگی تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو یہ تمام چیزیں ہم یہ سیل آؤٹ کریں گے، لیکن آبنائے حمز کو بند کرنے میں دوستو ہمارا ہاتھ نہیں ہے، بلکہ ایران بطور ویلن امریکہ کی طرف سے پوری دنیا کے سامنے پریزنٹ کیا جائے گا۔ اور پھر ایران کے معاملے میں ڈیولپمنٹس بہت تیزی کے ساتھ ہو رہی ہیں، چونکہ اٹس اے گلوبل میٹر اور ہر لمحے کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ پیٹ ہیگسیت نے ایران کے نئے رہبر اعلیٰ کو جوہری ہتھیاروں کا خواب ترک کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ اب سے کچھ ہی دیر پہلے ان کا ایک بیان سامنے آیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مشتبہ خامنائی عقل مندی کا مظاہرہ کریں، اگر وہ صدر ٹرمپ کے مشورے پر عمل کریں اور جوہری ہتھیار حاصل کرنے کا خواب ترک کر دیں، وہ اس بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کر سکتے کہ مشتبہ خامنائی زخمی ہیں یا نہیں۔ جنگ کے نتائج امریکہ کے مفاد میں ہوں گے اور امریکہ کو آئندہ نیوکلیر بلیک میلنگ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ دیکھیں ایران نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ ہم یہ صرف اپنے لوگوں کی جو سول نیوکلیر ٹیکنالوجی ہے اسے لوگوں کی بھلائی کے لیے، ویلفیئر کے لیے استعمال کریں گے، اور ہمارا ایٹم بم بنانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ شہید آیت اللہ خامنائی کی طرف سے بھی یہ باقاعدہ اعلان کیا گیا تھا، اور ایک فتویٰ بھی ان کی طرف سے جس کو ایران کی جو گورنمنٹ ہے وہ کوٹ کرتی رہی ہے۔
لیکن آہستہ آہستہ جو میری ابھی بھی جو ایک آبزرویشن ہے یا اسیسمنٹ اسے کہیں وہ یہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایک سیف ایگزٹ چاہتا ہے اور وہ ہائر ٹرمز کے اوپر یعنی جسے کہا جاتا ہے کہ فیس سیونگ اسے چاہیے اور اب نے ہم کو یہ ایک پرماننٹ پولیٹیکل بیٹل فیلڈ میں کنورٹ کرنا چاہتا ہے جہاں سے ایران کے خلاف ایک نفرت جو ہے دنیا کے مختلف ممالک اس کا اظہار کریں اور تنقید کا نشانہ بنائیں کہ تم دنیا کے تیل کے پیچھے کیوں پڑے ہو. تمہاری جنگ ایران کے ساتھ تھی, اب تو آبنائے ہمز کو کھول دو, لیکن آبنائے ہمز کو کھولوانا اتنا شاید آسان نہیں ہوگا کیونکہ جب آپ کہتے ہیں نا کہ ہم اس کے اوپر قبضہ کر لیں گے, اس جزیرے کے اوپر ہم جائیں گے جہاں سے یہ ساری ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہے اور ہم ایران کے تیل پر قبضہ کریں گے, اور جیسا ہم نے وینیزویلا میں اتنے ارب ڈالر کا جو سونا تھا وہاں سے ہم اٹھا کر لے کر آئے, اور اسی طرح ہم ان کے تیل پر بھی قبضہ کریں گے. جب آپ یہ کہیں گے کہ مارکو روبیو کی اسٹیٹمنٹ کے تناظر میں کہ ایران کی جو گورنمنٹ ہے وہ اسلامک گورنمنٹ ہے اور ہم ایسی کسی گورنمنٹ سے ڈیل نہیں کرنا چاہتے, تو پھر اس کے کانسیکوینسز ہیں. اسلامک دنیا تو جی خاموش ہے, مردہ سوئی ہوئی ہے, کسی کو کوئی خیال نہیں ہے, لیکن ایران تو ڈر کے پیچھے نہیں ہٹ رہا. ایران تو آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہا ہے. جنگ کب تک جاری رہے گی یہ فیصلہ ٹرمپ کریں گے. امریکی وزیر دفاع نے اس بات کا اعلان کر دیا 12 گھنٹے پہلے. تو آپ کا جو لیڈر ہے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ ہم اپنے اہداف کو مکمل کر چکے ہیں اور جنگ ختم آلموسٹ ہو چکی ہے, لیکن اب تاریخ کا اعلان جو ہے کب کیا جائے گا یہ پیٹ ہیگسیت کو بھی معلوم نہیں ہے. دوستو اس میں جو ایک اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ ایران کے اسرائیل, قطر اور متحدہ عرب امارات کے اوپر تازہ حملے ہیں. یہ ایز وی اسپیک جب میں آپ سے مخاطب ہوں یہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, اور اسرائیل, قطر اور متحدہ عرب امارات تینوں ممالک کا یہ کہنا ہے کہ ایران نے ان کے ملکوں پر میزائل داغے. اسرائیلی فوج کا یہ بھی کہنا ہے کہ میزائلوں کو روکنے کے لیے دفاعی نظام فعال ہے اور متاثرہ علاقوں میں لوگوں کو وارننگ جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہے. دیکھیں اگر آپ ایران کے اوپر حملہ کریں گے اور جب آپ اس قسم کی دھمکیاں دیں گے تو یقیناً اس کا پھر ایک جواب بھی دیا جائے گا. جو انہوں نے کچھ گھنٹے پہلے جو دھمکی دی ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے, اور اس میں امریکہ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ہم آپ کو ایسا جواب دینے جا رہے ہیں جو اس سے پہلے آپ کو نہیں دیا. اپنے بیان میں امریکی وزیر دفاع یہ کہتے ہیں کہ ایران پر آج ہونے والے حملے اب تک کے شدید ترین حملے ہوں گے اور یہ اس وقت تک جاری رہیں گے جب تک ہم اپنے مقاصد کو حاصل نہیں کر لیتے. پیٹ ہیگسیت نے کہا کہ آج ایران پر حملوں کا اب تک کا سب سے شدید دن ہوگا. دعویٰ ہے کہ ایران اس جنگ میں بری طرح ہار رہا ہے اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ایران کی جانب سے داغے گئے میزائلوں کی تعداد بھی کم ترین سطح پر آ گئی ہے. لیکن آپ ختم نہیں کر سکے. جنگ کے اندر اگر آپ کی اکانومی کو ڈنٹ پڑ سکتا ہے تو وہ ایران جو پچھلے 47 برسوں سے تیاری کر رہا تھا اس کی اکانومی کو اور اس کے لوگوں کو کیوں نقصان نہیں پہنچے گا, ان کے ارسل کیوں کمزور نہیں پڑیں گے. تو یہ ایسا نہیں ہے. تو پیٹ ہیگسیت نے جو اعلان کیا اس کے ساتھ ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ نے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی کو بھی مخاطب کرتے ہوئے دوستوں ایک جملہ یہ کہا ہے کہ میرے خیال میں ایران کے نئے سپریم لیڈر امن سے نہیں رہ سکتے. اور یہ انہوں نے جو پچھلے 12 گھنٹوں میں یا 24 گھنٹوں میں جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اسرائیل کے خلاف اس کے تناظر میں یہ بات کی ہے, کیونکہ جو اسرائیل سے خبر آ رہی ہے اور وہاں کے جو صحت کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ یہ رپورٹ کر رہا ہے تقریباً رات سے اب تک 200 کے قریب زخمی لوگوں کو لایا گیا, جس میں بہت سارے ایسے بھی ہیں جو کرٹیکلی انجرڈ ہیں, اور 5 سے 6 افراد کی ہلاکت کی بات بھی جو ہے وہاں سے رپورٹ ہو رہی ہے. تل ابیب کے اندر سائرن بجے, تل ابیب کا جو ڈیفنس کا سسٹم ہے مکمل طور پہ تباہ ہو گیا. اور اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ بات تھی, اسے انٹرنیشنل میڈیا نے رپورٹ بھی کیا کیونکہ کرٹیکل ایک طرح سے اس کا ریویو ہے سچویشن کا. ایران نے سر کیا کیا اسرائیل کے اندر, ان کا جو ڈیفنس سسٹم تھا اس کو تباہ کر دیا. جو آئرن ڈوم جس کے اوپر ان کو بہت زیادہ مان تھا, اس کو ڈھونڈ کر جہاں جہاں بھی ان کے انٹرسیپٹرز موجود تھے, جہاں بھی انہوں نے اپنا دفاعی نظام لگایا ہوا تھا اس کو انہوں نے تباہ کیا. ٹھیک ہے, یہ انہوں نے امریکن ٹیکنالوجی جو انہوں نے حاصل کی ہوئی تھی. اب جب اس کو آپ نے تباہ کر دیا تو آپ کے پاس یعنی یو آر اوپن فار اٹیک, اور آپ کے اوپر حملہ کسی طرح سے بھی کیا جا سکتا ہے. تو دوسری طرف سے جو اٹیک ہے جی وہ حزب اللہ کر رہا ہے. ادھر سے آپ نے ان کا ڈیفنس سسٹم تباہ کیا, ادھر سے حزب اللہ ایکٹیو ہو گیا, اور بتایا جاتا ہے کہ ایران ہیز ڈسٹرائڈ دی اسرائیلی ایئر ڈیفنس سسٹم. ناؤ حزب اللہ ہیز اسٹارٹڈ ریننگ میزائلز آن سینٹرل اسرائیل ویئر 40% آف دا پاپولیشن لیوز. یہ پاپولیٹڈ ایریاز ہیں اور آبادیوں کو اب ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, چونکہ ان کا مسئلہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنے تمام انٹرسیپٹرز اور دفاعی نظام جو ہے ودن جو بنکرز بنائے ہوئے ہیں وہ شہری علاقوں میں بنائے ہوئے ہیں, جیسا کہ جو اسرائیلی جو سابق ریٹائرڈ فوجی ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں. ان کی بہت ساری رپورٹس پچھلے 8-10 دنوں میں انٹرنیشنلی ان کو کوٹ کیا گیا کہ انہوں نے جان بوجھ کر اپنی آبادیوں میں ان تمام انفراسٹرکچر کو کھڑا کیا تاکہ دنیا کو دکھایا جا سکے کہ دیکھیں ایران جو ہے وہ آبادی کے اوپر حملہ کر رہا ہے. حالانکہ بچوں کو مارنے والے تم,
पिछली कई दहाइयों से फ़लस्तीन के अंदर बच्चों का जो कत्ल हो रहा है वो किसने किया, वो इसराइल ने किया, लेकिन आज इन्होंने एक हिकमत अमली के तहत ये सारा सिनेरियो जो है वो बिल्डअप किया था। तो उसमें अब आपको ना एक चार्ट है और उससे हमें समझने में आसानी होगी कि पिछले 11 दिनों के अंदर ईरान आयतुल्लाह खामनाई की शहादत के बाद जो हमले थे वो कितने शदीद थे, और उसके बाद यानी आज की तारीख के बाद क्या इसमें दोबारा से आपको तेज़ी नज़र आएगी, क्योंकि इस तरफ से ईरान के ऊपर ताबड़तोड़ हमलों का अमेरिका ने दोबारा ऐलान कर दिया है। पहला जी हमला जब हुआ ईरान के ऊपर और ईरान ने जवाबी कार्रवाई की, पहले दिन में 350 के करीब मिसाइल जो है वो दागे गए, दूसरे दिन 175, तीसरे दिन 120, चौथे दिन 50, पांचवें दिन 40, छठे दिन 32 हैं और द 7th डे 28 हो जाते हैं जी, आठवें दिन है को 15 है, फिर 21 दिन जो 9th डे था उसमें 21 जो मिसाइल हैं वो दागे गए, फिर 10वें दिन 18 और अब 11 तारीख यानी आज इसे 11वां दिन है और अब इनकी तादाद ऐसा ऐसा बढ़ी और आज बताया जाता है तकरीबन को 24 के करीब ये मिसाइल जो इनका इस्तेमाल किया गया, और यही पैटर्न आपको जो ड्रोन हमले हैं वहां पे भी आपको नजर आएगा। तो फिर जो 8वां दिन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था और पेंटागन के अंदर ये बात डोनाल्ड ट्रंप तक पहुंचा दी गई थी कि जनाब अब ईरान की कमर हमने तोड़ दी है, इनका आर्सेनल कम हो गया, इनके जितना भी सिस्टम था इसे हम तबाह कर चुके, डिफेंस सिस्टम वैसे कोई नहीं है, इनके मिसाइल पूरे प्रोग्राम को हमने लिपेट दिया है। तो ये वो गलती थी जो ईरान के खिलाफ ऑब्वियसली पहले इन्होंने हमला करके की और फिर इनकी कैलकुलेशन भी जो है वो एक मिस फायर कर गई। तो ये दोस्तों इंतहाई अहम एक डेवलपमेंट है। मैं आपको इसके साथ साथ एक चीज़ ये भी शेयर कर दूं और ट्रंप के हवाले से अल जजीरा इसको रिपोर्ट करे, द ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन डिस्कस सेंडिंग यूएस फोर्सेस टू ईरान सीज टू और डिस्ट्रॉय यूरेनियम बट द ऑपरेशन वुड हैव रिक्वायर्ड हंड्रेड्स ऑफ सोल्जर्स अकॉर्डिंग टू CNN रिपोर्ट। देखिए ये इतना आसान नहीं होगा, इसे बार बार टेबल पे रखा जाता है डोनाल्ड ट्रंप की और वो उसे ना एनालाइज करें। देखें डोनाल्ड ट्रंप ने अब तक जितने भी फैसले किए हैं वो बहुत ही ऐसे फैसले थे जिनके बारे में कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। वो कहता है कि मैं अमन कायम करूंगा लेकिन जंगों में चला जाता है। वो कहता है कि मैंने दुनिया में अमन कायम किया, मुझे नोबेल इनाम दो, लेकिन जंगें करता है। तो डोनाल्ड ट्रंप का ये जो पैटर्न है डिसीजन मेकिंग का वो इसी किस्म का है और इसे पेंटागन के लोग 18 एजेंसीज बार बार समझा रही हैं कि रजीम चेंज तो नहीं हुआ, अब ये गलती ना करना कि अपनी फौजों को वहाँ पे उतार के, क्योंकि तुम्हें एक बहुत बड़ी फौज दरकार होगी। सर इराक इन्वेड नहीं कर सका ईरान के अंदर, एक पूरी इराक ईरान वॉर मौजूद है और इनकी बॉर्डर्स बिल्कुल साथ मिलते थे। यहाँ पे मिडिल ईस्ट अपनी फ़ज़ाई हदूदें थी, हालांकि ऐसा नहीं है। अगर आप जो इंडिपेंडेंट सोर्सेज हैं और जो सैटेलाइट को जो ऑब्जर्व करते हैं, जो मॉनिटर कर रहे हैं, वो ये बताते हैं कि एयर स्पेस अभी भी इस्तेमाल हो रही है, मिसाइल गुजरते हैं, जहाज़ गुजर रहे हैं। और अगर फोर्सेस दोबारा से आपने मिडिल ईस्ट में उतारी तो फिर यहाँ पर तो खाना जंगी कभी भी ख़त्म नहीं होगी और फिर ये हमले आपके एक बहुत बड़े जो सिविल क्योस में कन्वर्ट हो जाएंगे और मुसलमान को मार रहा होगा। मिडिल ईस्ट के अंदर ईरान के खिलाफ लोग उठ खड़े होंगे और फिर इंटरनेशनल प्लेयर्स इसके अंदर आ जाएंगे। तो डोनाल्ड ट्रंप जाते जाते यानी सेफ एग्जिट की तरफ वो जा रहा है, लेकिन जाते जाते वो सख्त हमले करना चाहता है ताकि अपने इस एक फेस सेविंग उसका एक मौका मिल सके और अपने हम्स को वो एक परमानेंट फीचर बना के जाएगा। याद रखिएगा कि दुनिया में तेल के अगर मामलात हैं तो इसमें मेरा नहीं हाथ बल्कि ईरान का है। ईरान को जाकर पूछो ताकि पूरी दुनिया ईरान के खिलाफ हो जाए। लेकिन ईरान ने बड़ा जी वाज़ेह पैगाम दे दिया कि किसी सूरत भी हम पीछे नहीं हटेंगे और हम अपनी सरजमीन को जब भी आप टारगेट करेंगे हम इसका भरपूर तरीके से जवाब देंगे। दोस्तों मैं आपको ये भी खबर दे दूं, यूएई ने तकरीबन कोई 26 के करीब और 8 मिसाइल जो हैं वो इंटरसेप्ट किए हैं। ये पिछले 1 घंटे पहले की मैं आपको रिपोर्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। फिर इसके साथ मोर देन 50 ईरानी नेवल शिप्स डिस्ट्रॉयड, ये दावा है अमेरिका का। और फिर एक और खबर, इसराइल इलीगली यूजिंग वाइट फॉस्फोरस इन लेबनान। ह्यूमन राइट्स वॉच ने जी ये खबर अब इसको कंफर्म कर दी है कि वहाँ पे फॉस्फोरस का इस्तेमाल किया जा रहा है और ये ऑब्वियसली इंसानी हकूक़ के खिलाफ है और ये वॉर क्राइम्स के अंदर इसका शुमार होता है। दोस्तों ये एक डेवलपिंग स्टोरी है, डेवलपमेंट्स बहुत तेज़ी के साथ हो रही है, गाय बगाए मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।